ناظرین خبر شامل کروں تھا روہڑی میں روہڑی میں بدامنی جو راج برقرار ہے چور گھر میں گھری سمورو سامان بہارے فرار تھی ویا روہڑی جی آبادی والے علاقے میں ان جاتل چور بیوہ عورت جے گھر جے دروازے جا تالا ٹوڑے گھر میں رکھل سمورو سامان کھنی ویا بیوہ عورت مسمات سکینہ جو چون ہو تا کیسا کائی دشمنی نہ ہے چور نیانی جے داج سمیت روک کر رقم بیو قیمتی سامان کھنی فرار تھی ویا آہن ہن آئی جی سندھ ڈی آئی جی سکھر ایس ایس پی سکھر خان گھر کئی آئے تا چوری تھل سامان واپس کرائے دنو ونی Like and subscribe to our channel Newsline 1.